بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ آپ اگر بینک ادراجی کا اکاؤنٹ استعمال کرتے ہو تو اس کا اپلیکیشن جو ہے نیا جو ہے اپڈیٹ ہوا ہے، نیا لانچ ہوا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ وہ کیسے جو ہے نا ڈاؤن لوڈ کر کے وہ یوز کریں گے، اور اس میں سے کرنسی جو ریٹ ہے وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہو، اور بہت سارے جو ہے فنکشن آئے ہیں۔ تو میں یہاں پہ آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے گوگل پلے اسٹور جو ہے وہ اوپن کرنا ہے، اور یہاں پہ آپ لوگوں نے بینک الراجی ایپ لکھنا ہے، بینک الراجی ایپ وہ لکھ کے آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے۔ تو دوستو یہ دیکھیے، یہ جو تیسرے نمبر پہ جو پہلے نمبر پہ الراجی تھا الراجی، اور تیسرے نمبر پہ جو الراجی موبائل ہے، یہ ایپ جو ہے آپ لوگوں کو انسٹال کرنا ہے۔ یہ دیکھیے یہ نیا ایپ آیا ہوا ہے، تو آپ لوگوں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ میں نے آلریڈی ڈاؤن لوڈ کیا ہے، تو میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ تو یہ دیکھیے یہ نئے لک کے ساتھ آیا ہوا ہے، یہ پورا جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ اس میں آپ لوگ اوپن ان اکاؤنٹ جو ہے آپ لوگ اکاؤنٹ بھی اوپن کر سکتے ہو آن لائن، اور بھی بہت کچھ جو ہے آپ لوگ اس میں سے چیک کر سکتے ہو۔ اور یہاں پہ لاگ ان کے لیے آپ لوگوں نے جو ہے لاگ ان پہ کرنا ہے۔ تو یہاں پہ نیچے دیکھیے، یہ جو نیچے آپشن ہے کرنسی کنورٹر، آپ لوگوں نے یہاں پہ کرنسی بھی چیک کر سکتے ہو آپ لوگ۔ تو یہاں پہ آپ لوگ کیا کرو گے کہ اوپر جو ہے کرنسی کنورٹ ایس اے آر سعودی ریال ہے، تو یہاں پہ اوپر جو پلس کا نشان ہے یہاں پہ آپ لوگ اسے کلک کرو گے، تو یہاں پہ جس ملک کا آپ کرنسی چیک کرنا چاہتے ہو وہ ملک آپ لوگ سلیکٹ کریں گے۔ تو آپ لوگ اپنے ملک کا جو بھی آپ لوگ بنگلہ دیش، انڈیا، کسی ملک کا بھی جو ہے آپ لوگ سرچ کر کے اس ملک کا آپ لوگ کرنسی سیٹ کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں پاکستان جو ہے آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ پاکستان کا کتنا کرنسی ہے، تو اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں دوستو، یہ جو ہے ایک ریال سعودی کا اور پاکستان کے نیچے جو بھی کرنسی اپڈیٹ ہو جائے گی یہاں پہ آپ لوگ کرنسی اس کی دیکھ سکتے ہو۔ جتنے ملک کا بھی آپ جو ہے آپ لگا کے کسی بھی ملک کا آپ لوگ انٹر کر کے وہ اس کا کرنسی ریٹ جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں لاگ ان ہونے کے لیے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہاں پہ آپ لوگ جب لاگ ان ہو گئے تو آپ لوگ اپنا یوزر نیم انٹر کریں گے اور یہاں پہ نیچے جو ہے پاسورڈ انٹر کریں گے۔ پاسورڈ انٹر کر کے اس میں آپ لاگ ان ہو سکتے ہو۔ بہت ساری جو ہے اس میں اور بھی پرسنالٹی ہے، فنکشن ہے، تو میں نے آپ لوگوں کے صرف جو ہے کرنسی کا بتایا۔ اور یہاں پہ آپ لوگ اے ٹی ایم اینڈ جو ہے برانچ کا بھی آپ جو ہے لوکیشن دیکھ سکتے ہو، بہت ہی آسانی طریقے سے یہاں سے دیکھ سکتے ہو پوری لسٹ جو ہے اے ٹی ایم کی اور برانچز کی، آپ لوگ اس میں چیک کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو لاگ ان ہو کے دکھاتا ہوں۔ تو یہاں پہ لاگ ان ہونے کے لیے میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، آپ سب جو ہے اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ انٹر کر کے اس میں لاگ ان ہو سکتے ہو۔ تو یہاں پہ یہ ویریفیکیشن کوڈ جو ہے آپ کے موبائل نمبر پہ آ جائے گا، وہ یہاں پہ 4-ڈیجٹ کوڈ جو ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں دوستو، یہ جو ہے میرا اکاؤنٹ جو ہے اوپن ہو چکا ہے، بہت ہی جو ہے نئے لک کے ساتھ آیا ہوا ہے۔ جو اولڈ تھا، آپ خود استعمال کرو گے تو آپ خود کو پتہ چل جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ لوگ اپنا بیلنس دیکھ سکتے ہو، اپنی پوری جو بھی ٹرانزیکشن ہے وہ دیکھ سکتے ہو، اپنا اکاؤنٹ جو ہے پورا آپ لوگ کنٹرول کر سکتے ہو، پورا آپ لوگ جو بھی آپ لوگوں نے پیسے بھیجے ہیں اور پوری ڈیٹیل جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔
यहाँ पे ट्रांसफर्स पे क्लिक करके आप लोग अपना जो है ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, इंटरनेशनल ट्रांसफ़र। और यहाँ पे देखिए ये बेनिफिशियरी है मेरी, यहाँ पे आप लोगों की जो भी बेनिफिशियरी यहाँ पे सेव होगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, और मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। अगर दोस्तों वीडियो बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और भी कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बहुत शुक्रिया।